अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। साथियों, आज मैं आपके सामने उस घर के मुताल्लिक कहूँगा कि जिस घर के सामने हर मुसलमान अपने सर को झुकाता है, हर आदमी उसकी तरफ रुख कर अपनी दुआओं को मांगता है, जो माबूद हकीकी का घर है और जिसको हम और आप बैतुल्लाह कहते हैं। आज मैं आपके सामने बताऊंगा कि बैतुल्लाह शरीफ की तामीर किस तरीके से हुई, किन हजरात ने बैतुल्लाह की तामीर की और वक्त के एतबार से उसमें क्या क्या चेंजेस हुए। हो सकता है ये वीडियो 3 या 4 पार्ट में हो, आप इसको आखिर तक देखिए, इंशाअल्लाह इसमें आपको काफ़ी नफ़ा होगा। आइए हम अपने मुज़ाकरे को शुरू करते हैं। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। काबतुल्लाह की तामीर कुल 11 मरतबा, जिसमें सबसे पहले काबतुल्लाह की तामीर जो की फरिश्तों ने फरमाई, उसके बाद हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने काबतुल्लाह की तामीर की, उसके बाद हज़रत शीश अलैहिस्सलाम ने काबतुल्लाह की तामीर की, उसके बाद हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने काबतुल्लाह की तामीर फरमाई, उसके बाद कौम इमालका ने, उसके बाद कबीले जुरहम ने काबतुल्लाह की तामीर फरमाई, उसके बाद कुसै बिन किलाब जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जद्द अमजद है, इसी तरीके से कुरैश ने काबतुल्लाह की तामीर की, उसके बाद हज़रत अब्दुल्लाह इब्न ज़ुबैर रज़ियल्लाहु अन्हु ने काबतुल्लाह की तामीर फरमाई, उसके बाद हज्जाज बिन यूसुफ, उसके बाद सुल्तान मुराद राबे जो सल्तनत उस्मानिया के एक बादशाह थे, उन्होंने काबतुल्लाह की तामीर फरमाई। हम इन तमाम तामीरात का तफसीली जिक्र तो नहीं करेंगे, अलबत्ता तामीर इब्राहीम, इसी तरीके से तामीर कुरैश, तामीर अब्दुल्लाह इब्न ज़ुबैर और हज्जाज बिन यूसुफ और तामीर सुल्तान मुराद राबे, इसके मुतालिक हम आपके सामने मुज़ाकरा करेंगे। सबसे पहले हम तामीर इब्राहीमी का जिक्र करेंगे। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम मक्का जब भी आते तो कभी क़ियाम नहीं फरमाते, लेकिन जब अल्लाह की तरफ से हुक्म हुआ कि काबतुल्लाह को तामीर करना है तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम मक्कतुल मुकर्रमा तशरीफ़ लाए। हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम ज़मज़म के कुएं के पास एक दरख्त को टेक लगाकर अपने तीर बना रहे थे। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम आए और हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम को उन्होंने सलाम किया। जब बेटे ने बाप को देखा तो बेटे खड़े हो गए और अपने वालिद महतरम से बगलगीर हो गए, उनसे मुसाफहा मुआनका करने लगे। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपने फर्जंद अंजुमन से कहा कि बेटा मुझे अल्लाह की तरफ से हुक्म है। तो हज़रत इस्माईल ने फरमाया कि इताअत कीजिए। तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मुझे अल्लाह की तरफ से हुक्म है कि मैं काबतुल्लाह की तामीर करूँ। तो हज़रत इस्माईल और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने काबतुल्लाह की तामीर को शुरू फरमाया। हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम पत्थर लाते, हज़रत इब्राहीम को देते, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम काबतुल्लाह की तामीर करते। तो तामीर होती गई, यहाँ तक हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने पूरे काबतुल्लाह को तामीर फरमाया। और एक ख़ास बात मैं आपको बताता चलूँ कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने जो काबतुल्लाह तामीर फरमाया था वो बगैर चूने, बगैर गारे, बगैर सीमेंट के तैयार किया था। जो खालिस पत्थर को पत्थर पर रख कर काबतुल्लाह की दीवार को हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने तैयार फरमाया। बाद मुअर्रिखीन ये कहते हैं कि जिस वक्त काबतुल्लाह की तामीर हज़रत इब्राहीम ने फरमाई, उस वक्त हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की उम्र 20 साल थी। खैर, दोनों बाप बेटों ने काबतुल्लाह की तामीर फरमाई और जब काबतुल्लाह की तामीर फरमा रहे थे तो ये दुआ करते थे, ए अल्लाह हमारे इस अमल को कबूल फरमा, तो सुनने और जानने वाला है। और कुछ चीज़ें जो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने काबतुल्लाह की तामीर में की वो आपको जानना बहुत ज़रूरी है कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने काबतुल्लाह का कोई दरवाज़ा नहीं बनाया, बल्कि काबतुल्लाह में दाखिल होने के लिए एक ऐसी कुशादगी वाली जगह को छोड़ दिया। काबतुल्लाह में उस वक्त छत नहीं बनाई गई और काबतुल्लाह के अंदरून यानी अंदर साइड में दाहिनी यानी सीधे जानिब में हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने एक गड़ा, एक खड्डा खोदा जिसमें लोग अपने नज़र नियाज का खजाना रखते थे। लोग कहते हैं कि दरवाज़ा क्यों नहीं बनाया। दरवाज़ा न बनाने की वजह ये थी कि उस ज़माने में लोग बड़े अमानतदार हुआ करते थे। उस ज़माने में लोगों के पास न माल, न जवाहरात, न सोना चांदी, न महल्लात थे। लोग बड़े अमानतदार हुआ करते थे। और रिवायात में आता है कि जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने बैतुल्लाह की तामीर फरमाई तो 5 मुक़द्दस पहाड़ों के पत्थर काबतुल्लाह की तामीर में इस्तेमाल किए गए। सबसे पहले तूर ज़ैता, तूर सीना, इसी तरीके से जबल लिबनान, जबल जूदी और जबल हिरा, इन 5 मुक़द्दस पहाड़ों के पत्थरों को काबतुल्लाह की तामीर में इस्तेमाल किया गया। जबल ज़ैता और जबल सीना ये बैतुल मुक़द्दस के 2 पहाड़ हैं। इसी तरीके से जबल लिबनान, जिसको जबल औलिया कहते हैं, जबल हिरा, जहाँ पर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबूवत से पहले इबादत किया करते थे, जिसको गारे हिरा कहते हैं, ये वही जबल हिरा है। गर्ज बताने का मकसद ये है कि इन 5 मुक़द्दस पहाड़ों के पत्थरों से काबतुल्लाह की तामीर फरमाई। जब बैतुल्लाह शरीफ की तामीर मुकम्मल हुई तो तवाफ की इब्तिदा
کہاں سے کی جائے، کس سمت سے کی جائے، اس کی نشاندہی کے لیے حضرت جبرائیل علیہ السلام نے جنت سے ایک پتھر کو اتارا جس کو ہم حجر اسود کہتے ہیں۔ وہ جس پہاڑ پہ اترا، جو احباب حج عمرہ جا چکے ہیں اور ان کو پتا ہے کہ جہاں پر بادشاہ اور کنگ کا محل ہے، اسی پہاڑ کو جبل ابو قبیس کہتے ہیں۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام اس پہاڑ پر حجر اسود کو لائے۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام نے وہاں سے حجر اسود کو لایا اور خاص جگہ پر حجر اسود کو لگایا گیا تاکہ طواف کی ابتدا بھی وہی سے ہو اور طواف کی انتہا بھی وہی پر ہو۔ اس کے بعد حضرت اسماعیل علیہ السلام اور حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اللہ کی بارگاہ میں دعا فرمائی۔ بعد اللہ کی طرف سے حکم ہوا کہ ابراہیم میرے بندوں کو میرے گھر کی طرف بلاؤ اور ندا لگاؤ۔ تو ابراہیم علیہ السلام نے اللہ سے عرض کیا، اے اللہ میری آواز کہاں تک پہنچے گی؟ تو اللہ رب العزت نے فرمایا، ابراہیم ندا لگانے کا کام تمہارا ہے، پہنچانے کا کام میرا ہے۔ آتا ہے روایات میں کہ اس وقت کی لبیک میں جتنے لوگوں نے جتنی مرتبہ حضرت ابراہیم کی لبیک کا جواب دیا، وہ اتنی مرتبہ اللہ کے گھر کی زیارت کریں گے۔ خیر، حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ندا لگائی، وَأَذِّن فِي النَّاسِ بِالْحَجِّ يَأْتُوكَ رِجَالٌ وَعَلَى كُلِّ ضَامِرٍ يَأْتُونَ مِنْ كُلِّ فَجٍّ عَمِيقٍ۔ اس کے بعد حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جبل ابو قبیس، جس پہاڑ پر آج کنگ کا اور سعودی بادشاہ کا محل ہے مکہ المکرمہ میں، اسی جگہ پر کھڑے ہو کر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ندا لگائی۔ اپنے دائیں جانب، اپنے بائیں جانب، شمال، جنوب، مشرق، مغرب، ہر جانب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے یہ ندا لگائی۔ اس کے بعد لوگ گروہ در گروہ اللہ کے گھر کے پاس آتے رہے، لوگ عبادت کرتے رہے، اللہ کے گھر کا طواف کرتے رہے۔ مجاہد رحمۃ اللہ علیہ لکھتے ہیں کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت اسماعیل علیہ السلام نے کئی حج پیادہ یعنی پیدل کیے۔ اسی طریقے سے غالباً 75 سے زیادہ انبیاء علیہ السلام نے حج فرمایا اور مینا کے اندر قیام فرما کر نمازیں ادا کی۔ وقت گزرتا گیا، حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بعد کعبۃ اللہ کی کئی تعمیرات ہوئی۔ اس کے بعد وہ زمانہ آیا جس زمانے میں قریش نے کعبۃ اللہ کی تعمیر فرمائی، اور جس وقت قریش نے کعبۃ اللہ کی تعمیر فرمائی اس وقت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر غالباً 35 سال تھی، یعنی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کے 35 سال بعد کعبۃ اللہ کی پھر سے تعمیر جدید ہوئی۔ لیکن قریش نے جب کعبۃ اللہ کی تعمیر کی تو انہوں نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے جو نقش تھے انہی پر کعبۃ اللہ کی تعمیر کی ابتدا کی۔ اس زمانے میں بھی اللہ کے گھر کو بنانے کے لیے حلال مال کا استعمال کرنا بہت اہم مانا جاتا تھا اور بڑا اہمیت کا حامل تھا۔ ان لوگوں نے مال کو جمع کیا، حلال مال کو جمع کیا، لیکن حلال مال میں کمی ہو گئی۔ انہوں نے کعبۃ اللہ کے ایک حصے کو مکمل فرمایا اور ایک حصے کے باہر انہوں نے ایک منڈیر اور ایک چھوٹی سی دیوار بنا دی۔ دیوار بنانے کا مقصد یہ تھا کہ جب کوئی شخص کعبۃ اللہ کا طواف کرے تو اندر سے نہ کرے بلکہ باہر سے کرے، اور دوسری ایک بات کہ کعبۃ اللہ کے اندر سیلاب کا پانی داخل نہ ہو، تو اس وجہ سے انہوں نے ایک منڈیر بنا دی جس کو ہم اور آپ حتیم کہتے ہیں۔ دوسرا چینج جو انہوں نے کیا وہ کیا کہ کعبۃ اللہ کے دروازے کو زمینی سطح سے تقریباً 9 فٹ اوپر کر دیا، اور کعبۃ اللہ کی پوری اونچائی تقریباً 18 ہاتھ انہوں نے کر دی۔ اس کے بعد جو تیسرا چینج قریش نے کیا کہ کعبۃ اللہ کے اندر 2 صف لگائی گئی، 2 صف بنائی گئی اور ہر صف میں 3 ستون لگائے۔ اس چوتھا چینج جو انہوں نے کیا کہ کعبۃ اللہ کو چھت لگائی، اور جو چھت لگی اور چھت بنی، آتا ہے روایات میں کہ قریش سے پہلے بھی کعبۃ اللہ کو چھت لگائی گئی تھی۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کعبۃ اللہ کو چھت نہیں تھی، لیکن ابراہیم علیہ السلام اور قریش کے درمیان میں کئی مرتبہ کعبۃ اللہ کی تعمیر ہوئی۔ اس دوران کعبۃ اللہ کی چھت لگائی گئی، اور سب سے پہلے جو کعبۃ اللہ کی چھت جو لگی، یمن کا ایک بادشاہ تھا اسد حمیری، اس کا گزر وہاں سے ہو رہا تھا، تو اس وقت اس نے کعبۃ اللہ کو چھت بھی لگائی، کعبۃ اللہ کو غلاف بھی پہنایا، اور کعبۃ اللہ کے قریب میں ایک جانور کو ذبح بھی کیا۔ انشاءاللہ میں غلاف کعبہ میں اس کا مکمل واقعہ آپ کے سامنے عرض کروں گا اور بتاؤں گا۔ جس زمانے میں اہل قریش کعبۃ اللہ کی تعمیر کر رہے تھے، اس زمانے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کعبۃ اللہ کی تعمیر میں حصہ لیا۔ اسی طریقے سے بڑے بڑے سرداروں نے کعبۃ اللہ کی تعمیر میں حصہ لیا، جن میں یہ لوگ شامل تھے: ولید بن مغیرہ، ابو جہم، عباس بن عبد المطلب، ابو امیہ بن مغیرہ، عتبہ بن ربیعہ، ابو زمع بن اسود بن عبد المطلب، عاص بن وائل، ابو حذیفہ بن مغیرہ، ابو وہب بن عمرو بن عائز بن عمران بن مخزوم، ابو سفیان اور ابو الحیہ، سعید بن عاص، یہ تمام کے تمام بڑے بڑے سردار بھی کعبۃ اللہ کی تعمیر میں شریک۔ ولید یہ پہلا شخص تھا جو کعبۃ اللہ کی دیواروں پر چڑھا، کعبۃ اللہ کو منہدم کرنا شروع کیا۔ جب لوگوں نے دیکھا کہ کعبۃ اللہ کو وہ منہدم کر رہا ہے تو قریش کے سردار بھی وہاں پر شریک ہو گئے، اور جب وہ کعبۃ اللہ کو ولید منہدم کر رہا تھا، توڑ رہا تھا، تو اس وقت اس کے آنکھوں سے آنسو جاری ہوئے، اور اس نے کہا کہ اللہ، ہم یہ کام صرف اور صرف اصلاح کی غرض سے کر رہے ہیں۔
غرض بتانے کا مقصد یہ ہے کہ کعبۃ اللہ کو اتنا عظیم اس وقت بھی سمجھا جاتا تھا، اور کعبۃ اللہ کا احترام اور اس کی برکت اس وقت بھی ان لوگوں کے دل میں اتنی تھی۔ اور ایک معمار جو یمن سے تعلق رکھتا تھا جس کا نام تھا باقوم رومی، اس نے کعبۃ اللہ کی دیواروں کو چونے اور غارے سے بنایا، اور کعبۃ اللہ کی چھت بھی اسی شخص نے بنائی۔ غرض حالات بدلتے گئے، قریش کے بعد بھی کعبۃ اللہ کی پھر سے تعمیر ہوئی۔ اس کے بعد حضرت عبداللہ ابن زبیر نے کعبۃ اللہ کی تعمیر فرمائی، اس کے بعد حجاج بن یوسف نے، اس کے بعد سلطان مراد رابع نے۔ انشاءاللہ دوسرے مذاکرے میں ہم حضرت عبداللہ ابن عباس نے کعبۃ اللہ کی تعمیر کیسی کی اور اس میں کیا کیا چینجز کی، اس کے متعلق بات کریں گے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عنایت فرمائے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ ہمارے کہنے کو آپ کی سننے قبول فرمائے، آمین۔